قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں دار الوحی انسٹیٹیوٹ, میں ہوں محمد اویس ورسد کریک بے محمدی صاحب موجود ہیں. کسب سے اعظم کرسن کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا کسب, ہمیں یہ بتائیں, تیز بارش وغیرہ, طوفان وغیرہ دیکھے تو اور سلاب وغیرہ دیکھے تو اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویسا خواب کے اندر انسان تیز بارش دیکھے, سخت بارش دیکھے, ایسی بارش جو طوفان بن کے بندے کے سر پہ آ رہی ہے, یا ایسی بارش جس کے ساتھ نہریں اور دریا اور بڑی بڑی نہریں جو ہیں وہ بھری ہوئی جا رہی ہیں, تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ انسان اگر اپنے کوچے میں سخت بارش دیکھتا ہے اور اپنے کوچے کے سوا اور کہیں ایسی بارش نہیں ہے, تو اہل موضوع کے لیے یہ خواب اچھی نہیں ہے, یعنی کہ وہاں کے رہنے والے لوگوں کے لیے اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے. بیماری, غم, پریشانیاں اس کی تعبیر ہے. اسی طرح خواب کے اندر انسان دیکھتا ہے سخت بارش ہے اور وہ وقت پر ہو رہی ہے, ہے اس کا ٹائم ہے بارش کا, لیکن وہ بڑی سخت رہی. جس طرح ہمارے آپ جو موسم گزر کے جا رہے ہیں, ضرورت تھی بارش کی, بڑی بڑی سب دعائیں ہوئی ہیں, صلاۃ الاستسقاء اتنی پڑھی گئی ہے کہ بہت پڑھی گئی ہے, لوگوں نے جنگلوں میں جا پڑھی ہے بھی اللہ کرے بارش آ جائے, تو بارش پھر آئی ہے تو ایسی کمال کر دی ہے اس بارش نے, بڑے بڑے بیچارے لوگوں کے گھر تباہ ہو گئے, لوگ بے گھر ہو گئے, اور جناب ابھی کے تازہ حالات ایسے ہیں کہ لوگ جو ہے یہ بہت زیادہ پانی کے اندر سے گزر کے جا کے راشن لے کر آ رہے ہیں, اور بہت زیادہ سفر کر کے پانچ پانچ بندے چار پائی رکھتے ہیں, ڈرم باندھتے ہیں اور چار پائی کے اوپر کپڑا بچھاتے ہیں, اور پھر بہت لمبا سفر کر کے جاتے ہیں, سفر کرنے کے بعد پانی میں کرتے ہیں, آدھے آدھے ڈوبے ہوتے ہیں پانی کے اندر, تو پھر جا کے وہاں سے راشن لے کے واپس مڑتے ہیں, واپسی کا پتہ نہیں ہے کہ واپس آتا ہوا کوئی ڈوب نہ جائے, یعنی کہ بہت سخت پریشانی کے اندر ہے. تو یہ تعبیر, یہ خواب کے اندر انسان ایسی بارشیں دیکھتا ہے جو کہ بڑی سخت ہیں اور ہو بھی وہ وقت پر رہی ہیں, تو اس کی تعبیر کیا ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ رنج, غم, پریشانیاں, ٹینشن اس کی تعبیر بنتی ہے جو کہ اس کی زندگی کے اندر آئے. ناگہانی بارش, بہت تیز طوفان آ گیا, ساروں پہ اڈھیل دیا اللہ نے, تو اس کی تعبیر کیا ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ بڑی ناگہانی موت جو ہے وہ اس شہر میں شروع ہو جائے گی, اللہ نہ کرے. یعنی کہ انسان دیکھتا ہے کہ طوفان میرے سر پر آ گئے, بہت سخت بارش آ گئی ہے, جسے ہم طوفان کہتے ہیں, سلاب آ گئے ہیں اسے, تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اموات بہت ہو گئی, لوگ مریں گے بہت, یہ اس کی تعبیر. خواب کے اندر انسان دیکھتا ہے کہ سخت بارش ہے, اتنی سخت ہے کہ نہریں پانی سے بھر گئیں, اس وقت جو راوی کی کنڈیشن ہے جیسے, تو اسی طرح اور بھی ستلج ہے اور دریا بڑے بڑے, اس وقت نہریں بھری ہوئی پانی کیا جا رہی ہیں. یہی صورتحال انسان خواب میں دیکھتا ہے کہ بارش سخت تھی, نہریں بھر گئیں, تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وقت کا جو بادشاہ ہے اس کی طرف سے قوم پر کوئی مصیبت آئے گی, مگائی کا عذاب آئے گا یا کوئی اور عذاب ایسا آ جائے گا کہ بادشاہ کی طرف سے یہ معاملات ہوں گے. یہ تھی مختلف تعبیریں سلاب کی, سخت بارش کی, طوفان کی, جو کہ میں نے ناظرین کے سامنے. بہت شکریہ سر. جی ناظرین, اگر کسی بھائی بہن کو خواب ہے, ڈسکرپشن میں کر سب کا نمبر مینشن ہے, اور رابطہ کیجیے گا, رپلائی انشاءاللہ ضرور ملے گی. اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ. قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي